ایک دفعہ ذوق سے فرمائیے سبحان اللہ. بالکل تین اشعار قبلہ شاہ جی حضور کے جو کہ آپ کی یہ نگری ہے پیش کر کے اگلے ثنا خوان کو دعوت دیتا ہوں. آپ فرماتے ہیں اے نبیوں کے سردار نبی، اے نبیوں کے سردار نبی آپ پر درود اور سلام. ذوق سے کہیے سبحان اللہ. اے نبیوں کے سردار نبی آپ پر درود اور سلام، پڑھتے ہیں ملائک جن انسان درود اور سلام. اور یا رسول اللہ آپ کے عاشق بے مثال ہوئے، صدیق و اویس و بلال ہوئے، آپ کے عاشق بے مثال ہوئے، صدیق و اویس و بلال ہوئے، ایک خواجہ قمر لجپال ہوئے آپ پر درود اور سلام. ویسے گل یہ ہے، میں ذرا پنجابی چون سن چسکا لوانا گل دا، کہ مصرا میں بہت بڑا پیش کیتا لیکن تواڈی سبحان اللہ بہت تھلے رہ گئی ہے. ذوق نال آکھو سبحان اللہ. میں دوراندا دوبارہ مصرا کہ آپ کے عاشق بے مثال ہوئے، صدیق و اویس و بلال ہوئے، ایک خواجہ قمر لجپال ہوئے آپ پر درود اور سلام. اور نور حسین یہ عرض گزارے آقا بھول نہ جانا دن محشر کے، نور حسین یہ عرض گزارے آقا بھول نہ جانا دن محشر کے، جنت میں بھی ہوں نظارے آپ کے آپ پر درود اور سلام. اے نبیوں کے سردار نبی آپ پر درود اور سلام، پڑھتے ہیں ملائک جن انسان آپ پر درود اور سلام.